बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं सलमान आबिद। आज हम गुफ्तगू करेंगे ये जो 13 जमाती हकूमती इत्तेहाद है जिसको लीड कर रही है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, लेकिन उसके कोलेशन पार्टनर में पीपल्स पार्टी समेत 13 जमातें किसी न किसी तरीके से हकूमती इत्तेहाद का हिस्सा हैं, यानी वो खुद भी हुकूमत हैं। लेकिन हम ये देख रहे हैं कि इस 13 जमाती इत्तेहाद में से 12 जमातें कहीं गायब हो गई हैं, मंजर से हमें नज़र नहीं आ रही मंजर में, और अगर नज़र आ रही हैं तो वजारतों की शक्ल में इंजॉय कर रही हैं, आलमी दौरे कर रहे हैं या पीछे बैठ के हुकूमत का तमाशा देख रहे हैं। और जब मैं हुकूमत का तमाशा कहता हूं तो इसका मतलब है कि PMLN की बेबसी और उसका तमाशा देखने की कोशिश की जा रही है। और ये बात बार बार मुस्लिम लीग नून के अंदर भी एहसास पैदा हो रहा है कि जनाब ये सारा मलबा हमारी हुकूमत पर क्यों गिराया जा रहा है या हमारी जमात पर क्यों गिराया जा रहा है, बाकी जमातें रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने के लिए क्यों तैयार नहीं है। बिलावल भुट्टो साहब जब से अपना हुकूमत बनी है और वो वजीर बने हैं वजीर खारजा के तौर पर, वो पाकिस्तान में कम रह रहे हैं और पाकिस्तान से बाहर रह रहे हैं। फिर कादल पटेल साहब हो, शेरी मजारी साहिबा हो और शेरी रहमान साहिबा हो, जितने भी लोग हमें पीपल्स पार्टी के नज़र आ रहे हैं, आपको नुमाया तौर पर कहीं नज़र नहीं आ रहे। अच्छा, कहीं ये अपने हुकूमती वज़रा के तौर पर जो है हुकूमत मुस्लिम लीग नून के वज़रा के साथ बैठते भी हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस का हिस्सा भी बनते हैं, लेकिन वहाँ पे भी गुफ्तगू उनकी बहुत कम होती है और बस अपने आप को सियासी तौर पे बचाने की कोशिश की जा रही है। क्योंकि सबको पता है कि जो इस वक्त हालात हैं वो हुकूमत के हक में नहीं है और कोई भी जमात नहीं चाहती कि वो इस पूरे खेल के अंदर अपनी सियासी कीमत अदा करे। यही वजह है कि महमूद खान अचकजई जो मुस्लिम लीग नून के बड़े करीब पाए जाते थे, आज आपको सियासी मंजरनामे से गायब नजर आते हैं। असफंद यार वली कहीं गायब नजर आते हैं। मौलाना फजलुर रहमान जो रोजाना की बुनियाद के ऊपर मुजामत की बातें करते थे, आज कहीं गुम होकर रह गए हैं। वो बिलावल भुट्टो साहब जो महंगाई मार्च की कराची से लेकर इस्लामाबाद तक चलते हैं, आज जब मुल्क में महंगाई हो रही है तो उनकी जबान पर तालाबंदी है। इसी तरीके से वो MPM जिसने ये दावा किया था और ये ऐलान किया था कि वो इमरान खान की हुकूमत की जो महंगाई है उससे तंग आकर हुकूमती कैंप को छोड़कर अपोजिशन कैंप में आ रहे हैं, और आज जब वो हुकूमती टीम का हिस्सा है, वजारतों में उनके पास नुमाइंदगी है, तो आज MPM की जबान भी बंद नजर आती है। अब उनको कोई महंगाई नजर नहीं आ रही। मुस्लिम लीग काफ के 2 लोग जो मुस्लिम लीग काफ चौधरी शुजात के साथ है, वो लोग जो है वो वहां पर मौजूद हैं, लेकिन वो भी खामोश है। इसी तरीके से आप दीगर जमातों को भी देखें तो बज़ाहिर ये लगता है कि ये 13 जमाती इत्तेहाद में से 12 जमातें बुनियादी तौर पर सियासी गुमशुदगी का शिकार हो चुकी हैं, और लगता यह है कि इनके बाकायदा अखबारात में इश्तिहारात जारी करने पड़ेंगे हुकूमत को कि ये जो वुज़रा है, ये जो जमातें हैं जो हुकूमत का हिस्सा हैं, बराए मेहरबानी आए और फ्रंट फुट पर आके हुकूमत की नुमाइंदगी करें और जो हुकूमत को मुश्किलात पेश आ रही हैं उसको वो कबूल करें। क्योंकि ये अगर नाकामी है मुस्लिम लीग नून की, तो ये सिर्फ मुस्लिम लीग नून की नाकामी नहीं है बल्कि 13 जमातों की नाकामी है। लेकिन बदकिस्मती यह है, पाकिस्तान के अंदर जो कोलेशन पार्टनर पर मबनी हुकूमत होती है उसका सबसे बड़ा जो सेटबैक है वो ये कि वो हुकूमत के साथ अच्छे कामों में तो लीड करती भी नजर आती है, लेकिन हुकूमत की मुश्किल में वो हुकूमत के साथ खड़े होने की बजाय अपने लिए सियासी दरवाज़ा दूसरा तलाश करती है और जाकर उस वक्त की अपोजिशन के साथ जोड़ करती है और उनके मफादात के साथ अपने मफादात को जोड़ने की कोशिश करती है। और यही वजह है कि इस वक्त सबसे ज़्यादा PMLN के अंदर एक पॉलिटिकल फ्रस्ट्रेशन पाई जाती है और वो ये सवालात उठा रहे हैं कि जनाब इस वक्त हमारी हुकूमत को जो प्राइस पे करनी पड़ रही है, और ख़ास तौर पे बाई इलेक्शन भी होने हैं, फिर लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शन भी होने हैं और फिर उसके बाद एक जनरल इलेक्शन की तरफ जाना है, लेकिन अगर महंगाई की शरह ये रहती है, पेट्रोल डीजल की कीमतों में कमी नहीं होती, गैस और बिजली की कीमतों में कमी नहीं होती, और जो ऑयल्स हैं उनकी कीमतों में कमी नहीं होती, माशी बेरोजगारी ख़त्म नहीं होती, माशी बदहाली ख़त्म नहीं होती, बाहर से हमें इमदाद नहीं मिलती, गवर्नेंस के इशूज़ उसी तरीके से रहते हैं, तो फिर सारी इसकी कीमत जो है मुस्लिम लीग नून को अगले इंतखाब में देनी पड़ेगी। बिलावल भुट्टो साहब हो, आसिफ अली जरदारी साहब हो, मौलाना फजलुर रहमान हो, बड़ी खामोशी से साइड लाइन पर बैठ के ये सियासी तमाशा मुस्लिम लीग नून का देख रहे हैं। और मुस्लिम लीग नून के अंदर एक तमाशा उनकी इत्तेहादी जमातों ने मचाया हुआ है और दूसरा तमाशा उनके अपने अंदर भी मचा हुआ है, जो एक इक़्तिदार की लड़ाई है, उसमें 2 ख़ानदान हैं, 2 ख़ानदानों के दरमियान जो चपकलिश है वो भी हमें नुमाया तौर पर नज़र आती है। बहरहाल ये इसीलिए मैं बार बार कहता था कि ये 13 जमाती इत्तेहाद
عمران خان دشمنی کی بنیاد پر عمران خان کو نکالنے میں تو کامیاب ہو گیا ہے، لیکن حکومت کو چلانا کیسے ہے، حکومت کو چلانے کا روڈ میپ کیا ہے، حکومت کیسے آگے بڑھے گی، کیسے وہ سیاسی اور معاشی بڑے فیصلے کر سکے گی، وہ ہمیں نظر نہیں آ رہا۔ اور لگتا یہ ہے بظاہر کہ ہر جماعت جو حکومت میں شامل ہے اپنے اپنے مفادات کے تحت آگے بڑھ رہی ہے۔ کوئی نیب سے اپنے معاملات کو ختم کرنا چاہتا ہے، کوئی جو ہے وہ باقاعدہ ایف آئی اے سے جو مقدمات ہیں ان کو ختم کرنے کی کوشش کر رہا ہے، کوئی اوورسیز پاکستانیوں کو جو ووٹ کا حق ملا اس کو ختم کرنے کی بات کرتا ہے، کوئی جو ہے وہ ای وی ایم کو جو ہے اس کو بنیاد بنا کر چیزوں کو ختم کرنے کی بات کرتا ہے۔ یعنی یہ سارا منظرنامہ بتا رہا ہے پاکستان میں کہ یہ جو 13 جماعتی اتحاد جو بنا ہے یہ ایک اچار ٹائپ، مربع ٹائپ چیز بن چکی ہے۔ اس کے اندر سے ایک کولیشن نہیں بن پا رہا، اس کے اندر سے ایک جسے کہتے ہیں ہارمونی نہیں بن پا رہی کہ یہ حکومت ایک طریقے سے جواب دینے کی پوزیشن پہ آ سکے۔ تو یہی اس حکومت کا سب سے بڑا المیہ ہے کہ یہ 13 جماعتوں پر مشتمل حکومتی اتحاد تو ہے، لیکن اس کے اندر اتحاد کہاں ہے، وہ کہیں گم ہو کر رہ گیا ہے اور وہ مل نہیں پا رہا، اور سب ایک دوسرے کی طرف دیکھ رہے ہیں۔ اور اس سے بھی بڑھ کے جو سب سے دلچسپ بات یہ ہے کہ یہ 13 جماعتیں ہیں، ان میں سے 4-5 بڑی جماعتیں جو ہیں ان کی ساری نظریں اسٹیبلشمنٹ کی طرف ہیں، اسٹیبلشمنٹ سے مدد مانگنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اسٹیبلشمنٹ کے سہارے کے اوپر یہ کھڑی ہوئی حکومت ہے۔ یعنی کل تک تو وہ عمران خان کو کہتے تھے نا کہ یہ ہائبرڈ حکومت ہے، اسٹیبلشمنٹ کی مرہون منت حکومت ہے، لیکن خود بھی اسٹیبلشمنٹ کے اوپر کھڑی ہے۔ اور دلچسپ بات یہ ہے کہ مطالبہ بھی یہ کیا جا رہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ ہماری مکمل حمایت کرے، ہمارے لیے وہ ہر طرح کی مدد کے لیے آگے بڑھے اور عمران خان کو بھی روکے۔ یعنی ایک دلچسپ بات دیکھیے، مطالبہ کیا جا رہا ہے اسٹیبلشمنٹ سے کہ سیاسی طور پر عمران خان کا مقابلہ بھی اسٹیبلشمنٹ کرے اور ایسے فیصلے کرے قانونی بنیادوں پر، انتظامی بنیادوں پر، سیاسی بنیادوں پر، جس کا مقصد عمران خان کی طاقت کو کمزور کرنا ہے، ان کے ووٹ بینک کو ختم کرنا ہے، اور یہ اسٹیبلشمنٹ سے مطالبہ کیا جا رہا ہے۔ یعنی خود وہ سیاسی طور پر عمران خان کا مقابلہ کرنے کی بجائے اسٹیبلشمنٹ کی طرف دیکھ کر یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ وہ ان کی مدد کے لیے سامنے آئے، کیونکہ ہم اکیلے عمران خان کا مقابلہ نہیں کر سکیں گے۔ یہ ساری صورتحال بتا رہی ہے کہ ہمارے ہاں جو رجیم چینج ہوا، اس کے بعد جو حکومت بنی اور جو کولیشن پارٹنر حکومت کے اندر شامل ہوئے، ان سب کا اس بات پر تو اتفاق تھا کہ ہم نے عمران خان کو اقتدار سے باہر کرنا ہے، جہاں سے مرضی امداد ملتی ہے اس امداد کو وصول کرنا ہے، لیکن اس ملک کو چلانا کیسے ہے، اس میں سوائے خوشنما نعروں کے علاوہ، بڑے بڑے دعووں کے علاوہ، کوئی بغیر کسی جسے کہتے ہیں نا کوئی سیاسی منطق ان کے پاس ہو، کوئی روڈ میپ ہو، کوئی واضح پلان ہوتا، وہ ہمیں دیکھنے کو نہیں مل رہا۔ اسی وجہ سے آج یہ حکومت خود اپنے بوجھ تلے دب گئی ہے، اور لگتا یہ ہے کہ یہ حکومت جو ہے اس کو کوئی خطرہ کسی اور سے نہیں ہے، یہ خود اپنے لیے خود کو حملہ آور بنتی جا رہی ہے۔ جس طریقے سے پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے، جس طریقے سے بجلی کی قیمتوں میں اضافہ ہو رہا ہے، اس نے لوگوں کی چیخیں نکال دی ہیں، اور لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو امپورٹڈ حکومت ہے، اگر اس نے اسی کام کے لیے آنا تھا اور سارا بوجھ لوگوں کے اوپر ڈالنا تھا تو پھر ایسی حکومت کا کیا فائدہ؟ پھر یہ گالیاں نکالنا کہ سابقہ حکومت کا کیا دھرا ہے۔ بھائی اگر سابقہ حکومت نے آئی ایم ایف سے کوئی معاملات طے کر رکھے تھے اور آپ کو پسند نہیں تھے اور آپ کو لگتا تھا یہ ریاستی مفاد کے خلاف ہے، عوامی مفاد کے خلاف ہے، تو اب آئیے بڑے فیصلے کیجئے۔ لیکن یہ کہہ دینا مفتاح اسماعیل صاحب کا اور شہباز شریف صاحب کا یا باقی لوگوں کا کہ جناب ہم اس پوزیشن میں ہی نہیں ہیں کہ ہم آئی ایم ایف کو انکار کر سکیں، ہم اس پوزیشن میں ہی نہیں ہیں کہ آئی ایم ایف کی شرائط کو ماننے سے انکار کر دیں، ہم اس پوزیشن میں ہی نہیں ہیں کہ اپنی ڈیپینڈنسی جو ہم نے آئی ایم ایف پہ کی ہوئی ہے اس سے باہر نکل کے کسی قانونی فریم ورک میں دیکھنے کی کوشش کریں۔ تو ایسی حکومت کا کیا فائدہ جو دوسروں کے سہاروں کے اوپر کھڑی ہے، اور اپنے مفادات کو تو وہ تحفظ دے رہے ہیں، لیکن عام آدمی کے جو مفادات ہیں، عام آدمی کے جو سیاسی اور معاشی مفادات ہیں، اس کے اوپر بڑی برے طریقے سے ان کو ایکسپلائٹ کیا جا رہا ہے، اور پھر ان کو لالی پاپ دیا جاتا ہے کہ وہ یہ سب کچھ برداشت کریں، اور کوئی کچھ ان کا مذاق اڑاتا ہے کسی اور طریقے سے، کوئی کسی اور طریقے سے مذاق اڑاتا ہے۔ لگتا یہ ہے کہ یہ حکومت جو ہے خود اپنے لیے بھی ایک درد سر بنتی جا رہی ہے، اور اس کا کوئی نہ کوئی ان کا سمجھ آ رہی ہے، نہ پنجاب میں، نہ مرکز میں، نہ باقی جگہ پر، اور سب کے سب جو 13 جماعتوں کے اتحاد میں سے میں نے کہا کہ جو 12 جماعتیں ہیں
انہوں نے خاموشی کا روزہ رکھا ہوا ہے، تماشا دیکھ رہے ہیں اس وقت پی ایم ایل این کا، اور کہتے یہ ہیں کہ جی دیکھیے ہم تو حکومت کے اتحادی ضرور ہیں، ہمارے پاس تو 1 یا 2 3 4 وزارتیں ہیں، اصل حکومت تو شہباز شریف صاحب کی ہے، گالیاں نکالنی ہے تو شہباز شریف صاحب کو نکالیں، ہمیں نہ نکالیں، ہم تو چھوٹے موٹے اتحادی ہیں، ہمارا کام تو اقتدار کے اندر انجوائمنٹ کرنا ہے، اور جو اقتدار ملا ہے اس میں اپنی بندر بانٹ میں اپنا حصہ لے کے خاموشی اختیار کرنی، جب کبھی یہ حکومت گرے گی تو ہم اپنا نیا راستہ تلاش کر لیں گے۔ ایسی حکومتیں جو اتحادی جماعتوں کے ذاتی مفادات کے ایجنڈے پہ کھڑی ہوں، ان سے توقع رکھنا کہ وہ پاکستان میں کوئی سٹیبل حکومت قائم کر سکیں گے، سیاسی طور پہ سٹیبل کر سکیں گے، معاشی طور پہ سٹیبل کر سکیں گے، سوائے خواب کے اور کچھ نہیں ہے۔